السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ تمام دوستوں کا اس پیارے سے چینل میں بہت بہت خوش آمدید۔ میں پھر آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو اور نئی بات لے کر حاضر ہوا ہوں۔ اس سے پہلے میں آپ تمام دوستوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ تمام دوستوں نے ہمارے اس پیارے سے اسلامی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلد سے جلد اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے دوست بھی اس سے زیادہ فائدہ اٹھائیں تو ایک شیئر ان کے نام بھی کر دیں تاکہ وہ بھی زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ دوستو، آج کا ویڈیو ان لوگوں کے لیے بہت ہی خاص ہے جن پر اچانک کوئی پریشانی آ جاتی ہے اور وہ در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو جاتے ہیں اور بہت پریشان ہو جاتے ہیں، تو ایسے وقت میں یہ عمل بہت کام کرتا ہے اور وہ پریشانی بہت جلد ختم ہو جاتی ہے۔ تو آپ اس وقت اس عمل کو کریں، انشاءاللہ ضرور آپ کی تکلیف و پریشانی ختم ہو جائے گی۔ تو آئیے ہم عمل شروع کرتے ہیں۔ عمل کا طریقہ یہ ہے، سب سے پہلے آپ اچھی طرح وضو کر لیں، پھر ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں، اس کے بعد 41 مرتبہ یا قادرو پڑھیں، یا قادرو اردو میں، یا قادرو ہندی میں، یا قادرو انگلش میں، پھر آخر میں درود شریف پڑھیں۔ یہ بہت پاورفل وظیفہ ہے، انشاءاللہ اس کو کرنے کے بعد جو بھی پریشانی ہوگی اللہ تعالیٰ اس بڑی سے بڑی پریشانی کو ختم کر دے گا، اس لیے کہ یہ پریشانی بڑی ہمارے لیے ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں۔ تو آپ دل سے دعا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ساری پریشانی کو ختم کر دے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سارے مومنوں کی ساری پریشانی کو دور فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ ہم پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔